बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। मैं मिसेस ताहिरा ज़हीर आपसे मुखातिब हूँ। आज के इस लेक्चर में मैं आपकी जमात दहम की उर्दू की किताब के हिस्सा नज़्म में से आपको हम्द की तशरीह करवाऊँगी। सबसे पहले मैं हम्द को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ूँगी, आपने बागौर सुनना है। उसी ने एक हरफ़े कुन से पैदा कर दिया आलम, कशाकश की सदाए हाउ हू से भर दिया आलम। निज़ामे आसमानी है उसी की हुक्मरानी से, बहारे जावदानी है उसी की बागबानी से। ज़मीं पर जलवा आरा हैं मुज़ाहिर उसकी कुदरत के, बिछाए हैं उसी दाता ने दस्तरखान नेमत के। शेर नंबर 4 है, ये सर्दो गरम खुश्को तर उजाला और तारीकी, नज़र आती है सब में शान उसी की ज़ाते बारीकी। वही है कायनात और उसकी मखलूक़ात का हालिक, नबातातो जमादातो हैवानात का हालिक। वही हालिक है दिल का और दिल के नेक इरादों का, वही मालिक हमारा और हमारे बाप दादों का। बशर को फितरत इस्लाम पर पैदा किया जिसने, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर शहदा किया जिसने। अज़ीज़ तालिबात, आज के इस लेक्चर में मैं आपको 3 अशआर की तशरीह करवाऊँगी। ये हम जो है हफ़ीज़ जालंधरी की तहलीक है। हफ़ीज़ जालंधरी का तारुफ कुछ इस तरह से है। अब देखिए, यहाँ पे मैंने कुछ अहम बातें जो हैं हफ़ीज़ जालंधरी से मुतल्लिक़ लिख ली हैं। अब देखिए, नाम इनका मोहम्मद हफ़ीज़ था, वो हफ़ीज़ तहल्लुस करते थे। हफ़ीज़ जालंधरी 1900 में जालंधर में पैदा हुए और अपने शहर की निस्बत से जालंधरी कहलाए। उनके शायरी में उस्ताद मौलाना ग़ुलाम क़ादिर गिरामी थे। हफ़ीज़ जालंधरी ने यहाँ पे लिखने में थोड़ी सी गलती हो गई है, आप ज़रा गौर से सुन लें। 1982 में वफ़ात पाई और इकबाल पार्क मीनार पाकिस्तान के पास उनकी तदफीन हुई। उनका मज़ार वहाँ पे मीनार पाकिस्तान में है, के पास है। आपको पता है कि वो कौमी तराना के हालिक थे। कौमी तराना के अलावा उनकी जो अहम कुतब हैं वो शाहनामा इस्लाम, तलहाबा शीरी, सोज़ो साज, हफ़ीज़ के गीत, हफ़ीज़ की नज़में और चुंटी नामा अहम है। अज़ीज़ तालिबात, आपने ये जो अहम बातें हैं शायर से मुतल्लिक़ वो अच्छी तरह से याद कर लेनी हैं, क्योंकि पर्चे में अमूमन शायर की हालात ज़िंदगी से मुतल्लिक़ भी कुछ बातें जो हैं वो पूछ ली जाती हैं। सबसे पहले पहला शेर हम पढ़ते हैं। उसी ने एक हरफ़े कुन से पैदा कर दिया आलम, कशाकश की सदाए हाउ हू से भर दिया आलम। अज़ीज़ तालिबात, आपको पता है कि हम्द में शायर अल्लाह ताला की हम्दो सिना करता है, उसकी अज़मत और शान व शौकत बयान करता है और उसकी तारीफ़ व तौसीफ़ करता है। मुख्तलिफ़ मिसालों के ज़रिए से वो अल्लाह की कुदरत को बयान करने की कोशिश करता है। पहले शेर में उसी का जो लफ्ज़ है वो यकीनन अल्लाह ताला की ज़ात के लिए उसी का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। इसी तरह से आपने देखा है, यहाँ पे मैंने मानी लिख लिए हैं। हरफ़े कुन का लफ्ज़ है, हरफ़े कुन हो जा। कुरान पाक में ये लफ्ज़ मुतअद्दिद मकामात पर इस्तेमाल हुआ है। कुन फ़यकून, कुन का मतलब है यानी अल्लाह ताला जब किसी चीज़ के पैदा करने का इरादा फरमाता है तो वो कुन का हर्फ बोलता है, यानी कुन हो जा। आलम दुनिया, सदाए हाउ हू, पहले शेर के मैं मुश्किल अल्फाज पढ़ रही हूँ। सदाए हाउ हू, दूसरे मिसरे में ये तरकीब इस्तेमाल हुई है। इसका मतलब है मुख्तलिफ सरगर्मियों की आवाज़ें। कशाकश, कशाकश कहते हैं खींचातानी को या कशमकश को। इस शेर का पहले हम आसान सा मफ़हूम देखते हैं। यानी शायर कहता है कि वही खुदा है, वही ज़ाते बाबरकत है, आलीशान ज़ात है,
جس نے ایک حرف کن کہا اور اس پوری کائنات کو پیدا کر دیا، اور نہ صرف اس کائنات کو پیدا کر دیا بلکہ اس کائنات کو مختلف سرگرمیوں کی آوازوں سے، شور غل سے، مختلف اعمال اور افعال کی جو آوازیں ہیں ان سے اس نے اس کائنات کو بھر دیا، یعنی ان آوازوں سے اس کائنات میں رونق اور چہل پہل لگا دی۔ عزیز طالبات، شاعر نے اس شعر میں اللہ تعالیٰ کی کس صفت کی تعریف کی ہے؟ اس نے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس پوری کائنات کو پیدا کیا، بہت وسیع کائنات اس نے پیدا کی۔ ہم اپنے ارد گرد اگر نظر دوڑائیں اور صرف جو چیزیں ہماری نظر کے احاطے میں آتی ہیں اس میں زمین ہے، آسمان ہے، درخت ہیں، پودے ہیں، پھول، جانور، پرندے، انسان کی اپنی ہستی، یہ سب چیزیں جو ہیں یہ کائنات کا حصہ ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو بہت وسیع پیدا کیا، اور وہ کائنات جو ہے اس نے صرف ایک حرف کن کہی اور اس نے پیدا کر دیا۔ یعنی شاعر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب اس وسیع کائنات کو پیدا کیا، زمین، آسمان، سورج، چاند، ستارے، سیارے، یعنی کہ اتنی بڑی بڑی چیزیں جب پیدا کی تو اس کی قدرت اور اختیار سے یہ چیزیں پیدا ہوئیں۔ اس کے لیے ان چیزوں کو پیدا کرنا کوئی مشکل نہ تھا، بلکہ اس نے صرف ایک حرف کن کہا اور یہ کائنات، یعنی کن کہا، کن ہو جا، فیا کن، پس وہ ہو گئی، یعنی یہ پوری پھر کائنات پیدا ہو گئی۔ یہاں پہ حرف کن پہ آپ یہ تشریح طلب جو ہے یہ ترکیب ہے۔ یہ کن کا لفظ قرآن پاک میں 8 مقامات پر استعمال ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مختلف مقامات پر اس لفظ کا ذکر کیا ہے اور اپنی قدرت اور اختیار کو اپنے یعنی ظاہر کیا ہے۔ تو شاعر کہتا ہے کہ یہ جتنی وسیع کائنات ہمیں نظر آ رہی ہے، جس میں بڑی بڑی چیزیں ہیں، یہ سب اللہ تعالیٰ کی قدرت سے پیدا ہوئی ہیں، اور اللہ تعالیٰ کو ان چیزوں کے بنانے میں کوئی دقت اور مشکل پیش نہیں آئی۔ اس نے صرف کن کہا اور اس کائنات کو پیدا کر دیا۔ پھر نہ صرف اس کائنات کو پیدا کیا بلکہ اس میں مختلف مخلوقات پیدا کی۔ اب آپ دیکھیں جب کائنات پیدا ہو گئی، وجود میں آ گئی، تو پھر کیا ہوا؟ ہوائیں چلنا شروع ہو گئیں، دریا بہنا شروع ہو گئے، پرندوں نے چہچہانا شروع کر دیا، پھول کھل اٹھے، یعنی زمین پر نظام زندگی شروع ہو گیا، مختلف مخلوقات پیدا ہو گئیں، مختلف یعنی چیزیں جب پیدا ہوئیں، ہر چیز جو ہے وہ اس نے اپنا کام، اپنا مقصد زندگی جو ہے وہ حاصل کرنا شروع کر دیا، اور اسی چیز میں جو ہے وہ مختلف چیزوں کی پھر آوازیں بھی جو ہے وہ پھیل گئیں، شور غل پیدا ہو گیا، اور کائنات کی ہر چیز جو ہے وہ اپنی بقا کی جنگ لڑ رہی ہے، ہر چیز دوسری چیز سے برسر پیکار ہے، ہر چیز دوسری چیز کے ساتھ متصادم ہے۔ تو پھر آپس میں ان تمام مخلوقات، ان تمام چیزوں کے درمیان جو ہے وہ کشاکش کا عالم جو ہے وہ شروع ہو گیا، یعنی کھینچا تانی شروع ہو گئی، مختلف آوازیں جو ہیں وہ پھر سنائی دینا شروع ہو گئی۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ شاعر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ سارا نظام زندگی جو ہے، اس کائنات کا سارا نظام زندگی، جتنی بھی یعنی کہ یہ چیزیں پیدا کی ہیں، جتنی بھی چیزیں آج ہلچل نظر آ رہی ہے، رونق اور چہل پہل نظر آ رہی ہے، زندگی میں جو زندگی کا جو نظام ہمیں نظر آ رہا ہے، وہ سب صرف اللہ تعالیٰ کے حرف کن کہنے کا نتیجہ ہے۔ یہاں پہ ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے کہ تشریح میں حوالہ جات بہت اہم ہوتے ہیں، حوالہ جات تشریح کا حسن ہوتے ہیں۔ میں نے یہاں پہ شعر نمبر 1 کے حوالہ جات لکھے ہیں، جیسے کہ میں نے حرف کن کے بارے میں کہا کہ قرآن پاک میں اس کا متعدد بار ذکر ہوا ہے۔ تو قرآن پاک میں سورہ نحل میں ہے، جب ہم کسی چیز کے پیدا کرنے کا ارادہ کرتے ہیں تو ہمارا کہنا بس اتنا ہی ہوتا ہے کہ اس سے کہتے ہیں کہ ہو جا، بس وہ ہو جاتی ہے۔ سورہ الاعراف میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، بے شک تمہارا رب اللہ ہے جس نے آسمان اور زمین 6 دن میں بنائے۔ اور کتنا خوبصورت شعر مولانا الطاف حسین حالی نے کہا ہے، کامل ہے جو ازل سے وہ ہے کمال تیرا، باقی ہے جو ابد تک وہ ہے جلال تیرا، اے خدا تو ہے واحد و یکتا، ہے یہ شاہی فقط تجھے زیبا۔ آپ نے ان حوالہ جات کو اپنی تشریح میں استعمال کرنا ہے اور موقع محل کے مطابق استعمال کرنا ہے۔